السلام عليكم ورحمة الله دوستوں کیا حال ہے امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے دوستو یہ دیکھ رہے ہیں بھیرن کے نسل والی بکری اور خوبصورت نسل ہے اس کی ماشاءاللہ اور اسی طرح خوبصورت بھیرن ایسی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں